बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ब्रेकिंग ऑलवेज के साथ यूट्यूब पर मैं हूं फैसल सैयद। उम्मीद करता हूं नाजरीन आप जहां भी होंगे रब ताला के पनाह में अफियत से होंगे। मलक रियाज साहब के लिए बहुत बुरी खबर, इस साल की बहुत बुरी खबर। इमरान खान का केस सुनने वाले जज मोहम्मद बशीर साहब ने एक बड़ी दरख्वास्त दे दी। इमरान खान साहब को क्या फ़ायदा होगा और जज साहब ने ऐसा क्यों किया, इस पे बात करते हैं। मेरा ये चैनल प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल आइकन का बटन दबाते हुए एंड तक देखने के बाद अपनी राय से ज़रूर आगाह कीजिएगा। नाज़रीन इकराम, इस वक्त हालात किस तरफ जा रहे हैं, एक शख्स को दबाने के लिए सिस्टम किस तरह से सरगर्म है। जैसे पिछली वीडियो में मैंने बताया कि जस्टिस जनाब अतर मिनुल्लाह साहब ने इसकी बखूबी निशानदेही तो कर दी ही है, इस पर कितना अमल होता है, मगर उससे ज़रा हट कर देखा जाए या उसी रोशनी में देखा जाए जो उन्होंने निशानदेही की है कि इजहार राय की आज़ादी जब आप सलब करते हैं तो उसके नुकसानात क्या होते हैं। यहाँ एक बड़ी सियासी जमात के लीडर को जेल में डाला गया है। मुख्तलिफ़ किस्म के 200 के करीब झूठे मुकदमात बनाए गए हैं। 17 माह के दौर में जो लोग इन पर मुकदमात बना के गए, उन्हीं की पदाश में उनको जेल में रखा गया है। उन पर एक तोशाखाना केस है। 190 मिलियन पाउंड जिसे नाम दिया गया, असल में वो अलकादर ट्रस्ट केस है, जिसको मेलाफाइड इंटेंशन के साथ 190 मिलियन पाउंड का गबन के तौर पर जो है वो से जाहिर किया जा रहा है। अलकादर ट्रस्ट जो है वो मौजूद है और उस पर जो रकम है वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अकाउंट में पड़ी हुई है। तो फिर ये करप्शन कैसी। इसमें मलक रियाज साहब, इमरान खान और उनकी अहलिया जो हैं वो इसमें शामिल थे जी, इस ट्रस्ट डीड में। और उस ट्रस्ट डीड के तौर पर मलक जो रियाज साहब हैं, इनके वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए थे एहतसाब अदालत की तरफ से। तो आज जो है नैब कोर्ट की तरफ से, तो वो उनके इश्तहारी उनको मुजरम करार दिया गया था और इश्तहारी होने के साथ वो चूँकि पेश नहीं हुए, तो अदालत ने आज इंतहाई बड़ा कदम जनाब मलक रियाज साहब उनके साहबजादे के खिलाफ उठाया, एक बड़ा फैसला सुना दिया। मलक रियाज साहब के जो असासे हैं वो मुंजमद कर दिए गए। उनकी BMW गाड़ियाँ, मर्सिडीज़ गाड़ियाँ, उनकी करोड़ों की जायदाद जो है उसके असासे मुंजमद कर दिए गए। ये चूँकि अलकादर ट्रस्ट केस में ये भी एक इनके साथ डील हुई थी, पेमेंट किस तरह से इन्होंने की, किस तरह से जायदाद खरीद दी गई, वो केस एक ये बड़ा केस है। नाज़रीन इकराम, ये एक बहुत बड़ा केस है। मलक रियाज साहब कहते थे कि अगर मेरे खिलाफ कोई एक्शन लिया गया तो मेरे पास वो राज हैं कि जब मैं लाऊंगा तो बहुत सारों की छुट्टी हो जाएगी। इस हवाले से उन्होंने मुख्तलिफ जो हैं, जो कहाँ कहाँ वो लोगों के कहते हैं मेरे पास हिसाब किताब मौजूद हैं कि जहाँ जहाँ लोग मेरे इसमें जिनकी मैं खिदमत गारियाँ करता रहा हूँ वो मेरे पास रिकॉर्ड मौजूद है। अब मलिक साहब इसमें क्या करते हैं, उनके साहबजादे क्या करते हैं, ये आने वाला वक्त ही बताएगा। जज मोहम्मद बशीर साहब, जिनके पास इमरान खान साहब के केस है, आज आज जेल में ट्रायल था, उन्होंने आज छुट्टी की दरख्वास्त दे दी। तोशाखाना केस और बुशरा बीबी का जो केस है, अलकादर ट्रस्ट केस जो है, ये उनके पास आगे इमरान खान साहब के लिए क्या फ़ैसला सुनाना है। जज मोहम्मद बशीर साहब के बारे में रेपुटेशन ये है कि वो मुख्तलिफ वज़राए आज़म को सज़ा सुना चुके हैं। उनमें जनाब मोहम्मद नवाज शरीफ साहब, जरदारी साहब और शायद गिलानी साहब भी शामिल हैं। तो इस दफ़ा बारी थी इमरान खान की। इमरान खान के बड़े संजीदा सीरियस केस हैं उनके पास। अब उनको मालूम है कि इन केसेस में क्या है। जज मोहम्मद बशीर साहब ने जो छुट्टी की दरख्वास्त दी है वो है जी 14 मार्च 2024 तक जो है उन्होंने ये छुट्टी मांग ली है और फौरी तौर पर मांगी है, उन्होंने दरख्वास्त दे दी है।
یعنی کہ آج کے بعد جج محمد بشیر صاحب چھٹی پہ ہوں گے اور وہ عمران خان صاحب کا کیس نہیں سنیں گے۔ ناظرین، دلچسپی کی بات یہ ہے اور قابل غور طلب بات یہ ہے کہ جج محمد بشیر صاحب نے جس دن تک چھٹی کی درخواست دی ہے اسی دن اگلے دن انہوں نے ریٹائر ہو جانا ہے۔ گویا جج محمد بشیر صاحب نے ہاتھ کھڑے کر دیے اس کیس سے، اور عمران خان کو سزا سنانے سے انہیں اس کیس کی نوعیت کا علم ہے کہ اگر وہ سزا سناتے ہیں تو یہ سزا جو ہے وہ حق کی ہوگی، سچ کی ہوگی، یا وہ اپنے ضمیر کے خلاف فیصلہ دیتے ہوئے سزا سنائیں گے۔ انہوں نے ریٹائرمنٹ سے قبل ہی یہ فیصلہ کر لیا کہ وہ یہ فیصلہ نہیں سنائیں گے۔ اب ناظرین کرام، جج محمد بشیر صاحب کے جتنے کیسز ہیں ان کی چھٹی پر جانے کے بعد وہ تو لٹک جائیں گے، ان کی سزا نہیں ہو سکے گی، فیصلے نہیں ہو سکیں گے۔ تو ایسے میں حکومت اب کسے اپوائنٹ کرتی ہے؟ اب کس کو لایا جاتا ہے؟ جو لایا جائے گا کیا اس کو اس بات کا پابند کیا جائے گا کہ جناب آپ نے عمران خان کو سزا دینی ہے؟ آپ کے جو تھوڑا سا پیچھے اگر ماضی میں جائیں، ماضی قریب میں، تو نیب کے چیئرمین نے استعفیٰ دے دیا تھا اور انہوں نے کہا تھا بعد میں کہ مجھے عمران خان کے حوالے سے کچھ کیسز بنانے کا اور سزا سنانے کا کہا جا رہا تھا جو میں اپنے ضمیر پر بوجھ سمجھتا تھا، تو انہوں نے ریزائن کر دیا تھا۔ انہوں نے اور ان کے کچھ آفیسرز نے ریزائن کر دیا تھا۔ تو ایسی ہی کوئی صورتحال شاید یہاں پر بنتی جا رہی ہے۔ الیکشن کمیشن سے بھی سیکٹری الیکشن کمیشن نے جو استعفیٰ دیا، کیا اس پر بھی یہی دباؤ تھا؟ اور آج جج محمد بشیر صاحب جو ہیں انہوں نے استعفیٰ دے دیا ہے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ ان کی جگہ کس سے لایا جاتا ہے اور کسے فیصلہ سنانے کے لیے کہا جاتا ہے۔ البتہ یہ دو بڑی اہم چیزیں ہیں جی۔ اور باقی اگر سیاست کا ذکر کیا جائے تو وہاں ڈاواں ڈول ہیں پارٹیاں، چونکہ ایک پارٹی ڈاواں ڈول نہیں ہے اور وہ ڈٹ کے میدان میں کھڑی ہے، وہ ہے تحریک انصاف۔ تحریک انصاف کا لیڈر جیل میں رہ کر بھی وہ سب کے لیے ایک بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے۔ وہ پاکستان کے نظام کو جس طرح سے پاکستان کا نظام اس لیڈر کو دبانے کے بعد جو ہے وہ ایکسپوز ہوتا جا رہا ہے، وہ جتنا جیل کے اندر رکھا جاتا ہے، جو بھی کارروائی کی جاتی ہے، سسٹم اتنا ہی ایکسپوز ہوتا ہے، لوگوں کی تعداد اتنی ہی اس کے ساتھ کھڑی ہو جاتی ہے۔ میں اگر یہ کہوں کہ عمران خان کو ہیرو سے زیرو بنانے میں جناب محمد نواز شریف کی اقتدار کی ہوس، پیپلز پارٹی کی اقتدار کی ہوس، مولانا فضل الرحمان کے اقتدار کی ہوس اس میں شامل ہے، تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہو سکتی، کیونکہ جس طرح سے عمران خان صاحب کی حکومت غیر پاپولر ہو رہی تھی، آخری دنوں میں ان کی مقبولیت کا گراف 22% پہ آ گیا تھا، اور جناب نواز شریف صاحب کی مقبولیت کی جو ہے وہ 52% پر جا چکی تھی، اور لوگ کہتے تھے کہ عمران خان نے بڑی مہنگائی کر دی ہے، متنفر تھے۔ اگر الیکشن ٹائم پر ہوتے تو عمران خان صاحب جو ہے وہ قصہ پارینہ بن چکے ہوتے، کیونکہ عوام انہیں نہیں سمجھ سکی تھی۔ مگر اقتدار کی ہوس نے جس اجلت میں، جس بیک ڈور سے پی ڈی ایم کی جو ایک شیپ بنائی گئی اور رجیم چینج ہوا، اس میں اقتدار تو انہیں مل گیا، ان کی سیاست برباد ہو گئی۔ مگر جس کی سیاست برباد ہونی جا رہی تھی وہ زمین سے اٹھا عرش تک پہنچ گیا، کیونکہ شاید وہ چاہتا تھا جو وہ کر رہا تھا وہ صحیح کر رہا تھا، لوگ نہیں سمجھ رہے تھے۔ جس کے دور میں معیشت 6.2 تھی اور جب اسے اتارا گیا تو بیک ڈور سے آنے والے رجیم چینج کے نتیجے میں جو لوگ آئے ان کے دور میں معیشت جو ہے مائنس، اس کی جو ترقی کی شرح ہے وہ -0.3 ہوگی، جس کا ڈیفالٹ پر ملک پہنچ گیا، ڈیفالٹ کے دانے پر پہنچ گیا، جسے پاک افواج نے بچانے میں اہم کردار ادا کیا۔ پاک افواج پر ٹرسٹ کرتے ہوئے جس طرح سے باہر سے فنڈز آئے، اس سے تھوڑی بہت معیشت کو ہلکی سی ہوا ملی۔ اب اس حوالے سے جو میں وہی بات اسی طرف آتی ہے، تو پھر ثابت کیا ہوا کہ زیرو سے ہیرو کس نے بنایا؟
ان لوگوں نے جو اقتدار کے بھوکے تھے، جو اقتدار کی جلدی نے جن کی سیاست کو ڈبو دیا اور اس کی سیاست کو چار چاند لگا دیے۔ لوگ سمجھ گئے کہ عمران خان جو ہے جو کچھ کر رہا تھا، بھلے مہنگائی کر رہا تھا، وہ ٹھیک تھی۔ جنہوں نے کہا ہم مہنگائی کا خاتمہ کریں گے، یہ مہنگائی کر گیا، اس نے مہنگائی سے لوگوں کی برگس نکال دیا، انہوں نے لوگوں کو آ کر اقتدار میں آ کر لوگوں کے منہ سے ایک وقت کی روٹی جو ہے وہ بھی چھین لی۔ وہ جسے اتارا گیا اس کے دور میں روٹی 7 روپے اور 10 روپے تھی، اور جو مہنگائی کے خلاف پٹنا پیٹتے تھے ان کے دور میں روٹی جو ہے 35 سے 50 روپے ہوگی۔ یہ ہے وہ گر جو لوگ جو ہیں وہ جان گئے، اور جنہوں نے عمران خان کو ہی اب اپنا جو ہے منجات دندہ سمجھ لیا ہے۔ جو کچھ بھی کر لیں لوگ سمجھتے ہیں کہ ہمارا نجات دندہ یہی ہے۔ یہ جو ہے جو کہتے تھے مہنگائی سے نجات دلائیں گے، یہ سب جھوٹے ہیں، یہ سب فریب ہیں، یہ سب مکر ہے۔ یہ ہے ناظرین کرام ابھی تک کی صورتحال۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں کل کے دن۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد۔